I'm gonna go get some.
ਮੁਖਾਲਫਾਂ ਨੇ ਇਵੇਂ ਆ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਪਿੱਛੇ ਪੁੱਤ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਆ ਤਾੜੀਆਂ
شاسوار پاکستان افسار وسیم واسطے ایم ڈی براڈ بال چودھری شباز خان صاحب کا 2000 روپے چلا بڑی مہربانی استاد بابا صاحب صاحب کے واسطے 2000 دیا ایم ڈی براڈ بال پنشن بھائی کو لیبرا چودھری شباز خان کی طرف سے دیا گیا استاد جی آجو نے میں چلنا میں کو ٹائم نہیں Thank you.
Thank you.